السلام علیکم دوستو، آج الحمدللہ ہم آئے ہیں جبل نور پہ، یہ مکہ پاک حرم پاک سے 4 سے 5 کلومیٹر کے فاصلے پہ موجود ہے۔ یہ سامنے آپ کو مکہ ٹاور نظر آ رہا ہے حرم پاک۔ آج موسم تھوڑا گرد آلود سا ہے، اس لیے تھوڑا کلیئر نہیں۔ یہ یہاں سے یہ نیچے سے رستے آ رہے ہیں، اوپر ادھر سے یہ رستہ آ رہا ہے، وہاں سے ہم اوپر آئے ہیں، اور ادھر سے بیک سائڈ سے ہو کے یہاں سے آگے یہ پہاڑی کی چوٹی بھی آ گئی نا، تو یہ نیچے رستہ جاتا ہے غار حرا میں، یہاں پہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کئی کئی دن اور راتیں جو ہے نا وہ یہاں پہ عبادت و ریاضت میں مشغول رہا کرتے تھے۔ یہ رستہ نیچے جا رہا ہے اور گھارا ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ سامنے یہ دیکھیں، اتنی ہائٹ پہ جو ہے یہ نیچے لوگ وافل ادا کرنے کے لیے کھڑے ہیں، دیکھیں ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ میرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ کئی راتیں یہاں پہ گزارتے تھے، اور ایک دن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ عبادت میں مشغول تھے، تو اللہ پاک نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہاں پہ بھیجا پہلی وحی دے کر، اقرا بسم ربک الذی خلق۔ تو یہاں سے پہلی وحی جو ہے نا وہ سٹارٹ ہوئی، شروع ہوئی۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ پڑھ اپنے پاک پروردگار کے نام سے جس نے انسان کو پیدا کیا۔ تو یہ ماشاءاللہ آپ زیارت کر رہے ہیں، اسی دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ یہاں سے پھر انہوں نے اپنی جو نبوت ہے اس کا اعلان کیا تھا۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، بہت اونچے مقام پہ ہے یہ، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ تشریف لایا کرتے تھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ابھی ہم نیچے جانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کو زیارت کروائیں گے انشاءاللہ۔